नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान मोना खान आपकी शो रियल पाकिस्तानी के साथ, और आज मैं मौजूद हूँ अमेरिका में, अमेरिका की स्टेट मैरीलैंड में, और ये तारीखी मकाम है बाल्टीमोर। इसकी तो बहुत बड़ी तारीख है, लेकिन हमारे रियल पाकिस्तानी का ताल्लुक यहाँ से ये सही मायने में हमारे रियल पाकिस्तानी ट्रू एम्बेसडर है, पॉलिटिशियन है, लॉयर है, सोशल वर्कर है, एक्टिविस्ट है, और ये पहले मुस्लिम पाकिस्तानी थे जिन्होंने नेशनल रिपब्लिकन कन्वेंशन में स्पीच की, और इसके साथ साथ मुस्लिम वॉइसेस ऑफ ट्रम्प के ये जो है चेयरमैन भी हैं, और अगर मैं ये भी बताती चलूँ कि ये CEO भी हैं सेंटर फॉर सोशल चेंज के, और यहाँ पे पाकिस्तान के लिए वो दिन रात काम करते हैं, उनकी सही मायनों में आवाज़ भी हैं। तो आज के हमारे रियल पाकिस्तानी साजिद तारड़ साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, तो आइए उनसे मुलाकात करते हैं। आज के हमारे रियल पाकिस्तानी और पाकिस्तान के एम्बेसडर अगर मैं कहूँ तो हमारे साथ मौजूद हैं। हम सर को वेलकम करेंगे। हमारे साथ साजिद तारड़ साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू सो मच। सर बड़ी बात है कि एक तो ये होते हैं कि लोग अपने वतन में रहते हैं और खिदमत करते हैं, और एक ऐसे पाकिस्तानी जो 7 समंदर पार होते हैं और पाकिस्तान के लिए काम करते हैं, और हम यहाँ पे देखते हैं कि आप सही मायनों में मुस्लिम कम्युनिटी पाकिस्तान की आवाज़ है। तो हम ये जानना चाहेंगे कि इस सफ़र का आगाज़ कैसे हुआ था? देखिए, सफ़र का आगाज़ इस तरह के, एक तो मैं पाकिस्तान से मंडी बहाउद्दीन मेरा टाउन है, आई गॉट माई एजुकेशन फ्रॉम इस्लामाबाद। फिर मैंने पंजाब यूनिवर्सिटी से लॉ किया, मेरे वालिद साहब वकील थे, मेरे भाई बड़े वो भी वकील थे, मैंने लॉ किया, और मेरे वालिद साहब की ख्वाहिश थी कि चाइल्ड शुड गो वन स्टेप अबव। तो वो मुझे कहते थे इंग्लैंड जाओ पढ़ने, लेकिन आई डिसाइडेड टू कम टू US। फिर मैं यहाँ आया, यहाँ से मैंने LLM किया, यहाँ से मैंने MBA किया, और उसके बाद मैंने बिजनेस शुरू किया। और बिजनेस और सियासत और वकालत, मैं समझता हूँ ये एक ही चीज़ का नाम है। सोशल एक्टिविटीज़ की ज़रूरत होती है इसमें, और कुछ उसमें मेरे साथ कुछ उसके इंग्रेडिएंट भी ये थे कि मैं लोकल लॉ स्कूल गया, और ज़्यादातर आपने देखा होगा कि पूरी दुनिया में एक ट्रेंड है कि जो लेजिस्लेटिव बॉडीज़ हैं ज़्यादातर वकला होते हैं उसमें। तो उसका फ़ायदा ये था कि मैं लोकल लॉ स्कूल गया, और एक ही टाउन में पिछले 36 साल में से 35 साल में एक ही टाउन में हूँ। तो आई ग्रू अप विद लॉट ऑफ फेमस पॉलिटिशियंस, especially we are close to Washington DC, adjoining state Maryland. तो then I had one edge there. मेरे ये भी खुदा ताला की तरफ से था कि it happened to be right there in DC. So I grew up with a lot of governors, a lot of senators, a lot of congressmen. अच्छा, ये तो हमारे लीडर कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का भी आपने देखा होगा कि वो भी लॉ और वो जो पॉलिटिक्स को बिल्कुल इसी तरह से लेके चले, आपने उनको फॉलो किया है। हमने यहाँ पे जो एक बड़ी ज़बरदस्त चीज़ देखी, आप सही मायनों में, मैंने जैसे से कहा, पाकिस्तानियों की आवाज़ है, और जितनी भी आपकी जहाँ पे भी पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट्स रही है वहाँ पे भी आपने पाकिस्तान को जिस तरह से रिप्रेजेंट किया है, उसके इशूज़ को। ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि यहाँ पे एक आवाज़ होना और पहुँचाना बड़ा ज़रूरी होता है। तो वो भी आप हमें बताएं कि किस किस तरह से, किन फोरम्स पे आपने पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया है। सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूंगा कि मैं हमेशा, एक चीज मेरा फंडामेंटल प्रिंसिपल है कि पाकिस्तान इज माय मदरलैंड एंड US इज माय होमलैंड, और मैं दोनों को जस्टिफाई करना चाहता हूँ, दोनों कंट्रीज को सर्व करना चाहता हूँ। और मोस्ट ऑफ माय जो जितने मेरे एसोसिएशंस हैं, मेरे फ्रेंड्स हैं जितने, वो सारे ये समझते हैं कि I'm a very नेशनलिस्ट पाकिस्तानी एंड आई एम अ वेरी नेशनलिस्ट अमेरिकन एज वेल। अब उसमें मेरे पास शुरू से ही, जब मेरा सियासी सफर शुरू हुआ, तो उसमें मैं शुरू से ही अपने स्टेट के मुख्तलिफ कमीशंस पे चेयर उनको मैंने किया, जिस तरह स्मॉल बिजनेस कमीशन। उसके बाद मेरी एक पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट थी एज अ कैबिनेट मेंबर लेवल की, मैं एडवाइजर टू द गवर्नर ऑन डिपार्टमेंट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, और आजकल भी मैं साउथ एशियन अफेयर कमीशन का चेयर हूँ, और अपॉइंटेड बाय द गवर्नर ऑफ स्टेट ऑफ मेरीलैंड। अच्छा सर, यहाँ पे सिर्फ आपका कैरियर सिर्फ पॉलिटिक्स में नहीं है, माशाल्लाह आप सोशल वर्क भी कितना ज़्यादा करते हैं, लोगों के लिए भी काम करते हैं, यहाँ पे दूसरी खिदमत भी कर रहे हैं, ये भी बड़ी अच्छी चीज़ है। तो वो कहाँ कहाँ आप जो जिस तरह से ह्यूमैनिटी के लिए काम कर रहे हैं, उस हवाले से आप प्लीज़ हमें बताइएगा। देखिए, मैं समझता हूँ जब अल्लाह ताला का फजल होता है आप पे, तो दिस इज योर मॉरल ऑब्लिगेशन टू शेयर एंड पार्टिसिपेट एंड कंट्रीब्यूट।
تو میں کیونکہ आई एम हेल्थ केयर कॉन्ट्रैक्टर, मेरे पास इस वक्त मेरी जो ऑर्गेनाइजेशन है उसके दो पार्ट्स हैं, एक जो उसका नॉन प्रॉफिट और एक फॉर प्रॉफिट. जो नॉन प्रॉफिट है उसके अंदर जो डेवलपमेंटल डिसेबिलिटीज हैं, जिस तरह रिटार्डेशन है, आर्टिज्म है, उनका वो मैं उस पर काम करता हूँ. और दूसरा फॉर प्रॉफिट जो है वो ओल्ड एज होम्स हैं, जो लोग सीनियर हैं, वो मेरे पास तकरीबन हमारे पास 250 से ज़्यादा पेशेंट हैं. वी हैव अबाउट 50 ग्रुप होम्स और अडल्ट मेडिकल डे केयर सेंटर. और मेरे ख्याल में अगर देखा जाए तो दोनों ही जो है वो ह्यूमैनिटी को टच करती हैं. We touch the pain of human. मैं जी यहीं से नजर आ रहा वी चेंज लाइव्स, और कितनी लोगों की जिंदगी आपने बदल दी. आपने बताया था कि 40 साल से ज्यादा जो है आप इस खिदमत जो है इस इंसानों के लिए काम कर रहे हैं. तो मुश्किल नहीं रहा सफर, क्योंकि एक अपनी कैरियर को लेके फिर दूसरी चीजों को भी टाइम देना, इंसान है ना. सबसे बड़ी मुश्किल बात तो ये है कि खासकर जब आप डील करते हैं डेवलपमेंटली डिसेबल लोगों के साथ, जो अपनी तकलीफ बयान नहीं कर पाते, वो सबसे ज्यादा डिफिकल्ट है कि उनकी पेन को फील करना, उनके बिहेवियर को स्टडी करना. और उसके बाद जो ओल्ड एज है, मैं समझता हूँ ओल्ड एज इटसेल्फ इज अ डिजीज. बीमारियों का तो एक पलंदा होता है साथ, गोलियों का तो रोजाना आपने एक लाइन ऑफ मेडिसिन आपने करनी होती. तो मेरे ख्याल में ये सारा एक खुदाई एक खिदमत है सारी, मैं अगर समझा जाए तो, कि वी टच पीपल दोज आर इन पेन. तो मैं समझता हूँ कि ये ना सिर्फ ये इट्स अ बिजनेस, इट्स अ वर्शिपिंग एज वेल. मुझे ये तो बताएं कि वो जो आपके मंडी बहाउलदीन के जो लोग हैं वो कहते हैं हमारा एक बच्चा था, वो गया था यहाँ से और फिर माशाल्लाह से बाहर जाके उसने पाकिस्तान का नाम जिस तरह से रोशन किया है, और हमें जाहिर सी बात जो आपकी इज्जत है वो उन लोगों की भी इज्जत है. तो किस तरह से लोग आपसे मिलते हैं, कहते हैं कि अच्छा तुम तो वहाँ से उस इलाके से थे और अब इतना बड़ा नाम है, इतना बड़ा मिशन है, तो क्या कहते हैं लोग? देखिए, मैं कई दफा यकीन करें कि आई कंसिडर माई लाइफ इज नथिंग बट अ मिरेकल. मेरे जिस तरह मैंने आपको पहले अर्ज की कि मेरे 2-4 अभी रैकेट मौजूद हैं यूएस में. आई एम अ फर्स्ट पाकिस्तानी एंड फर्स्ट मुस्लिम हु हैज एवर स्पोकन एट रिपब्लिकन नेशनल कन्वेंशन. और उसके बाद फर्स्ट पाकिस्तानी और फर्स्ट मुस्लिम हु हैज स्पोकन एट द रिपब्लिकन प्रेसिडेंशियल इनॉग्रेशन. और जब मैं देखता हूँ वापस मुड़ के वेयर माई डीएनए इज फ्रॉम, तो एक अजीब सी फीलिंग्स होती हैं. लेकिन उस पर फिर ये कि इन सारी चीज़ों को जब मैं देखता हूँ तो ईमान ताज़ा हो जाता है कि क्योंकि मैं समझता हूँ ये इट वाज मेंट बाय गॉड. ये एक रब्बी अमर था और उसको होना था और मैंने सर्व करना था. और अभी इट्स नॉट ओवर येट. अभी भी मैं समझता हूँ कि आई विल सर्व माई पाकिस्तान, आई विल सर्व माई कंट्री, आई विल सर्व माई पीपल and I will serve America as well. तो आपका पाकिस्तान से जितना गहरा रिश्ता है, लेकिन इसके साथ साथ अपने बच्चों का भी जो रिश्ता है उसी तरह से रखा है. आप जो है जैसे समर वेकेशंस होती हैं तो आप बच्चों को भेजते हैं, और ये सिलसिले को भी, क्योंकि इंसान अपनी नस्ल से भी उस तरह से रखता है कि जिस तरह से पेरेंट्स की अटैचमेंट रही है कंट्री की, तो वो आपने इसको बरकरार रखा है. तो क्या कहना चाहेंगे इस बारे में? देखिए, मेरे पेरेंट्स जो थे वो, मैंने आपको पहले जिस तरह अर्ज की कि मेरी अर्ली एजुकेशन सारी इस्लामाबाद से, और मैंने अपने पेरेंट्स की प्रॉपर्टी जो इस्लामाबाद में वो फरोख्त नहीं की. मेरी उसके साथ जज्बाती लगाव है. मेरे बच्चे जब छोटे थे तो हर साल वो गर्मियों की छुट्टियों में जाते थे और एंजॉय करते थे. दे लव पाकिस्तान. और मैं खुद आई लव पाकिस्तान. अभी तक मैंने बड़े जो 2 बच्चों की शादियां की दोनों पाकिस्तान में की, क्योंकि दे लव कल्चर एंड दे लव देयर रिलेटिव्स एंड द फैमिलीज. एंड जो हंगामा ये चीज़ें जिस तरह हमारी शादियों में होती, यहाँ की तो शादियाँ बड़ी बोरिंग होती. तो वो बच्चे मेरे चाहते थे ये. हालांकि जो मेरी बहू है शी इज बोर्न कैनेडियन, लेकिन दोनों बच्चों ने डिसाइड किया कि वी शुड गेट मैरिड इन पाकिस्तान. तो इस्लामाबाद उन्होंने किया. एंड आई एम वेरी प्राउड पाकिस्तानी इन दैट रिगार्ड कि नॉट ओनली माई सेल्फ, कि मैं खुद पाकिस्तान से मुझे इश्क है. मेरे जो बच्चे हैं जो अमेरिका या कनाडा में पैदा हुए हैं, वो भी पाकिस्तान से उसी तरीके से प्यार करते हैं जिस तरह मैं खुद कर. अच्छा सर, क्योंकि आप देखते हैं कि ऑब्वियसली बात है जो आपकी पार्टी है वो अभी गवर्नमेंट में नहीं है, वो ऑपोजिशन में चली जाती है. तो उधर आप रहते हुए मुस्लिम कम्युनिटी और पाकिस्तानियों के लिए आपका क्या प्लान है, क्या लाए अमल है कि इनको उसी तरह से काम करना है और इनके लिए काम करना है? देखिए, इस बात पे अगर जो मुझे कुछ रिजर्वेशंस हैं, मुझे कुछ शिकायत हैं अपनी कम्युनिटी से, वो ये है कि वो यहाँ पे न्यूयॉर्क पे, वाशिंगटन डीसी में और बड़े शहरों में रह के भी अभी तक पाकिस्तान की सियासत में ज्यादा इंटरेस्टेड हैं वर्सेस अमेरिकन सियासत. हमें कैचअप करना होगा, हमने अपने बच्चों को सियासत में लाना होगा. और मैं समझता हूँ कि मैं ऑब्लिगेटेड, मेरी जो अपनी जाती ऑर्गेनाइजेशन है मुस्लिम्स ऑफ अमेरिका, उसका फंडामेंटल रोल यही है, हाउ टू टीच आवर किड्स हाउ टू लव अमेरिका, हाउ टू पार्टिसिपेट, हाउ टू राइज इन द अमेरिकन पॉलिटिक्स.
یہ بہت ضروری ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جہاں آپ رہیں آپ کی پریزنس کو فیل ہونا چاہیے, اور میں چاہوں گا کہ آنے والے دنوں میں ہمارے پاکستانی کیچ اپ کریں اس پہ, بچوں کو لا سکولز میں بھیجیں. میں چاہے ریپبلکن چاہے ڈیموکریٹ, but make sure your presence is felt. یہ بڑی زبردست بات کی. اچھا سر, ایک جو چیز, کیونکہ یہ جو باتیں کریں, کیونکہ یہ اب جس طرح سے آپ نے کہا کہ کچھ مشکلات ہیں, کچھ چیلنجز کا سامنا ہے, یہ تو اوور آل اب بات کریں تو اگر آپ کی لائف کو دیکھا جائے تو آپ اوبویسلی بات ہے, یہ اس جگہ اتنا بڑا پلیٹ فارم ہو, پالیٹکس ہو, جہاں پہ ویسے ہی جو ہے ایک یہاں کی حکومت کے رہنے والے جو ہے رول کرتے ہوں, وہاں پہ جگہ بنانا بڑا مشکل ہوگا. تو کن مشکلات کا آپ نے سامنا کیا, کن چیلنجز کا, اور کبھی کبھار تو آپ کو جو ہے اپنے ہی لوگوں سے مخالفت کا ذرا سامنا کرنا پڑ جاتا ہے. دیکھیں ہمارے کلچر میں اگر دیکھا جائے, پاکستانی کلچر میں ایک دوسرے سے جیلسی اور حسد جو ایلیمنٹ ہے وہ کئی دفعہ میں اس کو یہ نہیں کہہ رہا کہ صرف ہم میں ہی ہے, ہر قوم میں ہوتا ہے, اٹس اے ہیومن انسٹنکٹ. لیکن میں سمجھتا ہوں میں کنسسٹنٹ رہا ہوں, اور میری دوسری پولیٹیکل ٹریننگ تھی پاکستان سے. میں اپنے اسٹوڈنٹ یونینز میں رہا وہاں پاکستان میں. آج بھی میرے جو کزن ہیں, پہلے ایم این اے تھے, آج کل ایم پی اے ہیں وہ, اور یہ میری ٹریننگ کا حصہ تھا ٹو بی ہاؤ ٹو انگیج ود دا کامن مین, کس طریقے سے لوگوں سے عزت پیار دینا. دیکھیں میں ایک چھوٹی سی چیز بتاؤں گا, سیاست محبتوں کا کاروبار ہے. آپ اس میں ریلیشن شپس بناتے ہیں, قدورتیں نہیں بناتے. آپ مڈل گراؤنڈز پہ آتے ہیں, کچھ دیتے ہیں کچھ لیتے ہیں. اگر آپ نے ساری سفر کو دیکھیں تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ انسان کی کامیابی جو ہے کن باتوں میں چھپی ہوئی ہوتی ہے؟ دیکھیں اس میں ایک چیز جو میں ہمیشہ ساری زندگی کاروبار کرتا رہا ہوں, بزنس میں رہا ہوں, میرا بزنس پلان بنانے کا یا دوسرے لوگوں کا بزنس پلان بنانے میں ایک فنڈامنٹل ڈفرنس ضرور ہوتا تھا. وہ ڈفرنس یہ ہوتا تھا, زیادہ تر لوگ جب بزنس پلان بناتے ہیں تو باٹم لائن پہ زیادہ فوکس کر لیتے ہیں. میں سروسز اور کوالٹی پہ فوکس کرتا تھا. جب آپ سروسز اور کوالٹی پرووائڈ کرتے ہیں باٹم لائن آٹومیٹکلی ہیلدی ہو جاتی ہے. یہ سب سے بڑا ڈفرنس ہوتا تھا میرے. اور دوسرا میں خاص کر اس جو آپ نے سوال پوچھا, اٹس اے ہیوج کوسچن. ایک جو فنڈامنٹل میں جو میرا دوسرا جو ایکسپیرینس زندگی کا رہا ہے, کریکٹر میٹرز. آپ صرف لکھے کانٹریکٹ نہیں, آپ کی زبان کا بھی کانٹریکٹ ہونا چاہیے. میں نے کئی زندگی میں ایسے کانٹریکٹ ایسے معاہدے کانٹریکٹ کیے جن کو فلفل کیا جو ریٹن نہیں تھے, زبانی کمٹمنٹ تھی. تو کریکٹر میٹرز. ہم لوگ جس طرح وہ شیکسپیئر نے کہا تھا کہ دنیا از اے اسٹیج, اور آپ ایکٹر ہو اور یو آر آلویز انڈر آبزرویشن, کوئی نہ کوئی آپ کو دیکھ رہا ہے. تو آپ اگر اپنا کریکٹر مینٹین کریں گے اور دوسرا نیک نیتی سے جو بھی کام کریں گے, شارٹ کٹ نہیں ڈھونڈیں گے, تو میں گارنٹی کرتا ہوں کہ آپ سکسیس. اچھا سر, آپ نے بات کی ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے کہ یہاں کا جو میڈیا ہے وہ ذرا مخالف ان کے ہے, اس طرح سے وہ جو ہے اوبویسلی بات ان کے مخالف تھے تو وہ ایک کمپین چلائی اور ساری چیزیں. اگر ہم آپ کی طرف دیکھتے ہیں, ہمارا جو پاکستانی میڈیا وہ آپ سے بڑا پیار کرتا ہے, چیزیں ہیں, تو اپنی میڈیا کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے ساری چیزوں کو, اوور آل جو ان کا رول رہتا ہے ساری چیزوں میں. اوبویسلی بات ہے جب پاکستان کے مسئلے مسائل ہوتے ہیں, چیزیں ہوتی ہیں, اور یہاں کے جو جس طرح سے الیکشن ہوتے ہیں وہ بھی ہمارے میڈیا بھی کور کرتا ہے, تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں پاکستانی میڈیا جس طریقے سے گرو کیا پچھلے کچھ سالوں میں سمجھتا ہوں اس ریمارکیبل, اس میں کوئی شک نہیں ہے. بڑے اچھے ہمارے اینکر ہیں, بڑے اچھے پروڈیوسر ہیں, اور آئی ہیو بین نون ٹو موسٹ آف دیم, دے آر ونڈرفل پیپل. اور مجھے خاص کر میرا ایک ایڈوانٹیج ہے کہ آئی ایم کلوز ٹو واشنگٹن ڈی سی. جب بھی کوئی الیکشن یا اس طرح کی موومنٹ ہوتی تو سارا ہمارا میڈیا یہاں پہ آتا ہے. جس طرح نیو یارک میں اگر کوئی بھی چیز یونائٹڈ نیشنز میں ہوتی ہے سارا میڈیا آتا ہے. تو میرا ایکسپوجر ان سب کے ساتھ رہا ہے. تو میرے خیال میں پاکستانی ہسٹری آف جرنلزم از اے ونڈرفل ہسٹری. مجھے کوئی کمپلین نہیں ان سے, لوگوں کو تو کمپلینز ہوتی ہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جس طریقے سے بڑے شارٹ پیریڈ میں, اب دیکھیں کل کی بات ہے, پرویز مشرف دور سے ساری چیزیں شروع ہوئی ہیں, اور آج ہم کہاں کھڑے ہیں. بڑا برین ہے, بڑا آپ کی, میں آپ سے میں بہت متاثر ہوں, خاص کر بڑے شارٹ پیریڈ میں آپ نے نام کمایا. نہیں تھینک یو, بہت شکریہ. یہ تو آپ ہمیں انکریج کر رہے ہیں اس طرح سے کہ ہم کام کرتے رہیں, اور نو ڈاؤٹ جس طرح سے آپ جو کام کر رہے ہیں, ہماری تو بہت ساری دعائیں کہ اسی طرح سے کام کریں. سر میں آپ سے یہ بھی سوال کرنا چاہتی تھی, بیسکلی جس طرح سے میں نے آپ سے پوچھا تھا کہ آپ جب وہاں جاتے تو لوگ آپ سے محبت کرتے ہیں. اب یہاں پہ آپ جب ہماری کمیونٹی کو, ہمارے لوگوں کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, تو اوبویسلی بات ہے لوگ پوچھتے ہیں اچھا, کیونکہ پرسپشن بنا ہوا تو ویسے ہی ہوتا ہے کہ بھائی مسلمس کو رکھتے ہوئے, پاکستانیوں کو رکھتے ہوئے, تو وہ جب آپ نے اس چیز کو غلط ثابت کرتے ہیں جو ان کے ہماری جو سوچ رکھتے ہیں, تو کیسا لگتا ہے؟ کہتے ہیں اچھا یو آر فرام پاکستان, آپ مسلم ہیں, آپ اتنا زبردست کام کر رہے ہیں, تو وہ کس طرح سے؟ اس پہ میں دو چیزیں بتانا چاہوں گا.
کہ دیکھیں جب سپٹمبر 11 ہوا یہاں پہ تو اس وقت میں اپنے بچوں کو اور اپنے جتنے دوستوں کو کہتا تھا کہ آج ہمارا امتحان ہے, وی ہیو ٹو پروو ناؤ کہ وی آر گڈ ہیومنس, وی آر گڈ نیبرس, وی آر گڈ بزنس مین. سو ایک ٹیسٹ کے تھرو وی وینٹ تھرو اے بگ ٹیسٹ. اور دوسرا جو میں یہ کہتا ہوں خاص کر کے شروع سے میں بچوں کو کہتا ہوں کہ دیکھیں جو ہمارا مذہب ہے اسلام, اس کا مطلب پیس ہے, اس کا نام ہی اتنا پیارا ہے, تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم ہیٹرڈ اسپریڈ کریں. اور وی ہیو ٹو بیکم اے رول ماڈل. اور میں آخری جو پوائنٹ اس میں بتانا چاہوں گا جس کو میں خاص کر امریکن مسلمس کو بتانا چاہوں گا, وہ یہ ہے کہ براک اوباما جو تھے, ہی ہیز پروون ایوری تھنگ رانگ, فرسٹ افریکن امریکن پریزیڈنٹ ان دا کنٹری. وہ جب ان کی اگر بک پڑھی جائے کہ ڈریمز آف مائی فادر, تو اس میں انہوں نے بتایا کہ کس طریقے سے ایک نیگیٹو امیج ہے ایک افریکن امریکن کا, اور انہوں نے کس طرح وہ پرسیپشن چینج کی کہ آپ پہلے ہی لائم لائٹ کے اندر ہوتے ہیں, لیکن اب آپ جب اس پہ پروو کرتے ہیں کہ یور کریکٹر از سالڈ, تو پیپل گیٹ اٹریکٹڈ ٹورڈز یو. تو میری بھی سیم فلاسفی رہی ہے کہ آلویز ہیو ٹرائیڈ ٹو بیکم اے گڈ پرسن, اے گڈ باس, اے گڈ نیبر, گڈ فادر, اے گڈ فرینڈ. ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے کافی پاکستانی یو ایس کی طرف رخ کرتے ہیں, ان کو مسئلے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے, اور کچھ ہمارا بھی اپنا بھی کوئی, جیسے آپ نے کریکٹر کی بھی بات کی, ہمارا کردار بھی ہوتا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ابھی موجودہ دور میں کن مسائل کا, آپ کیونکہ زیادہ سمجھتے ہیں پالیٹکس میں, ہماری پاکستانی کمیونٹی اس کے مسائل کا شکار ہے, اور ان پہ کام کرنے کی اور اس کے حل تلاش کرنے کی ضرورت ہے. جیسے آپ نے کریکٹر کی بھی بات کی, ہمارا کردار بھی ہوتا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ابھی موجودہ دور میں کن مسائل کا, کیونکہ زیادہ سمجھتے ہیں پالیٹکس میں, ہماری پاکستانی کمیونٹی اس کے مسائل کا شکار ہے, اور ان پہ کام کرنے کی اور اس کے حل تلاش کرنے کی ضرورت ہے. جیسے آپ نے کریکٹر کی بھی بات کی, ہمارا کردار بھی ہوتا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ابھی موجودہ دور میں, مجھے یہ بتائیں سر, ماشاء اللہ کامیاب انسان ہے, آپ کے پیچھے کس کا, پیرنٹس میں کس کا زیادہ اثر رہا ہے؟ پاکستانی کمیونٹی اس کے مسائل کا شکار ہے, اور ان پہ کام کرنے کی اور اس کے حل تلاش کرنے کی ضرورت ہے. جیسے آپ نے کریکٹر کی بھی بات کی, ہمارا کردار بھی ہوتا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ابھی موجودہ دور میں, تو یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی, کیونکہ مجھے بھی تھوڑی سی فیلنگ آ رہی تھی کہ آپ نے والدہ کی بڑی خدمت کی ہوگی. تو مجھے یہ بتائیں پیرنٹس کی پھر کون سی نصیحت آپ نے ہمیشہ یاد رکھی ہے؟ اور ان پہ کام کرنے کی اور اس کے حل تلاش کرنے کی ضرورت ہے. جیسے آپ نے کریکٹر کی بھی بات کی, ہمارا کردار بھی ہوتا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ابھی موجودہ دور میں, تو یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی, کیونکہ مجھے بھی تھوڑی سی فیلنگ آ رہی تھی کہ آپ نے والدہ کی بڑی خدمت کی ہوگی. تو مجھے یہ بتائیں پیرنٹس کی پھر کون سی نصیحت آپ نے ہمیشہ یاد رکھی ہے؟ دیکھیں مسائل کا شکار ہے, اور ان پہ کام کرنے کی اور اس کے حل تلاش کرنے کی ضرورت ہے. جیسے آپ نے کریکٹر کی بھی بات, پہلی جو ہے وائس پریزیڈنٹ کملا ہیرس جو ہے وہ پہلی بنی, تو کیا ہم فیوچر میں یو ایس کی کوئی خاتون پریزیڈنٹ دیکھ سکتے ہیں؟ میرے خیال میں تو ہماری زندگی میں یہ پاسبل ہوگا, کیونکہ جس طریقے سے امریکن پالیٹکس از گوئنگ تھرو ریفارمز, آج کل بھی, پہلے تو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب ایک ریفارم کا حصہ تھے, ایک ایسا شخص جو ہے وہ پریزیڈنٹ بنا جو آج تک پہلے کونسل مین بھی, کوئی پبلک آفس انہوں نے ہولڈ ہی نہیں کیا, کوئی الیکشن ہی نہیں لڑا. تو یہ امریکن ڈیموکریٹک ریفارم تھی. میرے خیال میں ہم اپنی زندگی میں دیکھیں گے کہ امریکہ will have a female president. ہمارے جو اپنے لوگ ہیں, میں اپنی گورنمنٹ کی بھی بات کروں گی, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان اور یو ایس کی ریلیشن شپ کو اسٹرانگ کرنے میں کیا کردار نبھانا چاہیے, کیا کرنا چاہیے, کس طرح سے ہو سکتا ہے؟ کیونکہ بڑا ضروری ہے, آپ اس دنیا میں رہنا ہے تو obvious بات ہے یو ایس کے ساتھ ایک اچھے ریلیشن شپ رکھنا بھی اٹس ویری امپورٹنٹ. جو ہے وہ پریزیڈنٹ بنا جو آج تک پہلے کونسل مین بھی, کوئی پبلک آفس انہوں نے ہولڈ ہی نہیں کیا, کوئی الیکشن ہی نہیں لڑا. تو یہ امریکن ڈیموکریٹک ریفارم تھی. میرے خیال میں ہم اپنی زندگی میں دیکھیں گے
کہ America will have a future. مجھے یہ بتائیں کیونکہ ماشاءاللہ سے آپ نے کام تو بہت کیا ہے، خود آپ پالیٹکس میں جس طرح سے ایکٹیو ہیں اور آپ کا جس طرح سے نام ہے، لیکن جو سٹیپس آپ نے مسلم کمیونٹی اور پاکستانیوں کے لیے لیے ہیں، ہم یہ آج جاننا چاہیں گے کس طرح سے آپ نے ان کے لیے کام کیا ہے، کیونکہ یہ تو بہت سارے لوگ ہی جانتے ہیں، لیکن مزید جو ہے ہمارے جو دیکھنے والے ناظرین ہیں ان تک بھی یہ بات جا سکے کس طرح سے آپ ایکٹیولی یو ایس میں پاکستانیوں کے لیے کام کرتے ہیں. کافی انہوں نے ہولڈ ہی نہیں کیا ہے کیونکہ یہ تو بہت سارے لوگ ہی جانتے ہیں، لیکن مزید جو ہے ہمارے جو دیکھنے والے ناظرین ہیں ان تک بھی یہ بات جا سکے کس طرح سے آپ ایکٹیولی یو ایس میں پاکستانیوں کے لیے کام کرتے ہیں. لیکن سب سے پہلے کوئی پبلک آفس انہوں نے ہولڈ ہی نہیں کیا ہے کیونکہ یہ تو بہت سارے لوگ ہی جانتے ہیں، لیکن مزید جو ہے ہمارے جو دیکھنے والے کوئی پبلک آفس انہوں نے ہولڈ ہی نہیں کیا ہے کیونکہ یہ تو بہت سارے لوگ ہی جانتے ہیں، لیکن مزید جو ہے ہمارے جو دیکھنے والے کوئی پبلک آفس انہوں نے ہولڈ ہی نہیں کیا ہے کیونکہ یہ تو بہت سارے لوگ ہی جانتے ہیں، لیکن مزید جو ہے ہمارے جو دیکھنے والے کوئی پبلک آفس انہوں نے ہولڈ ہی نہیں کیا ہے کیونکہ یہ تو بہت سارے لوگ ہی جانتے ہیں، لیکن مزید جو ہے ہمارے جو دیکھنے والے کوئی پبلک آفس انہوں نے ہولڈ ہی نہیں کیا ہے کیونکہ یہ